यहाँ पर प्रेस क्लब में ही जो बादशाह खान बाबा और रहबर तहरीक खान अब्दुल वली ख़ान की बरसी के हवाले से जो तकरीब मुनक्किद की गई थी, उसके लिए भी मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। मैं और पार्टी के मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी मियां इफ्तिखार हुसैन साहब पिछले 3 दिन से बलूचिस्तान में हैं। हमारे बलूचिस्तान आने का बुनियादी मकसद बादशाह खान बाबा और वली ख़ान बाबा की बरसी की जो मुख्तलिफ़ तकरीबात हैं इस वक्त पूरे मुल्क में, बल्कि सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, बहुत सारे और ममालिक में भी जहाँ पर उनके मानने और चाहने वाले हैं, ये तकरीबात शुरू हो चुकी हैं। ये तकरीबात जारी हैं और इस महीने के आखिर तक ये तकरीबात जारी रहेंगी। तो मैं और मियां इफ्तिखार साहब आए थे अवामी नेशनल पार्टी बलूचिस्तान की दावत पर। मैं अपनी सूबाई तंजीम का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा और बलूचिस्तान की तमाम पार्टी क़यादत, कारकुनों का और तंजीमों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। जिस तरह मैंने पहले कहा कि जिस दिन हम पहुँचे तो उसी दिन हम सीधा एयरपोर्ट से प्रेस क्लब पहुँचे और यहाँ पर अवामी नेशनल पार्टी क्वेटा ने बरसी की तकरीब का बंदोबस्त किया था। उसके बाद फिर हम हरनाई के लिए रवाना हुए। हरनाई में एक जलसा आम था और मैं इस मौके पर तमाम उन साथियों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जिनकी कोशिशों से एक कामयाब जलसा मुनक्किद हुआ और पार्टी के तमाम साथियों का, मुख्तलिफ़ इलाक़ों से आए हुए वफूद का जो काफ़िलों की शक्ल में आए थे, और बिलखुसूस हरनाई की आवाम का बेहद मशकूर हूँ। बहुत ज़्यादा सर्दी थी, मुसलसल बारिश हो रही थी, लेकिन मुसलसल बारिश और सर्दी के बावजूद हज़ारों की तादाद में लोगों ने उस बरसी की तकरीब में शिरकत की। और ये हकीकत है कि इससे पहले मैंने कभी ऐसा मंज़र अपने सियासी ज़िंदगी में नहीं देखा था कि रात से बारिश हो रही हो, सर्दी हो, बारिश में लोग आए, बारिश बरस रही थी, लेकिन लोग मौजूद थे और अपने बड़ों को खिराज अकीदत पेश कर रहे थे। उसके बाद कल हमारी बलूचिस्तान की सूबाई वर्किंग कमेटी का इजलास मुनक्किद हुआ। मैं उस हवाले से भी आपसे बात करूंगा, लेकिन सबसे पहले आज एक बार फिर यहाँ पर मैं अवामी नेशनल पार्टी के नुमाइंदगी करते हुए बादशाह खान बाबा और वली ख़ान बाबा के एक अदना कारकुन की हैसियत से अपनी तरफ से, अवामी नेशनल पार्टी की तरफ से, बलूचिस्तान की तमाम साथियों की तरफ से फ़ख्र अफ़गान बादशाह खान बाबा और रहबर तहरीक खान अब्दुल वली ख़ान साहब को खिराज अकीदत पेश करता हूँ।
بادشاہ خان بابا اپنے آپ ایک مثال تھے جنہوں نے اپنی پوری زندگی وقف کی انسانیت کی خدمت کے لیے، آزادی کے لیے، امن کے لیے، ترقی کے لیے، اپنے لوگوں کی ایک روشن مستقبل کے لیے۔ اور اسی طرح رہبر طریق ولی خان صاحب ان کے نقش و قدم پہ چلتے ہوئے ایک طرف انہوں نے اپنی قوم کی نمائندگی کی، اپنے قوم کی اور اپنی دھرتی کی حقوق کی بات کی، صوبائی خود مختاری کے لیے جدوجہد کی، آئین کی بالادستی کے لیے جدوجہد کی، اور اپنی پوری زندگی انہی اصولوں پر وہ چلتے رہے۔ آج صرف عوامی نیشنل پارٹی ہی نہیں بلکہ پوری قوم بادشاہ خان بابا کو اور ولی خان بابا کو خراج عقیدت پیش کرتی ہے، اور ہم آج ان کے پیروکاروں کی حیثیت سے ایک بار پھر یہ عہد کرتے ہیں کہ جو راہ وہ ہمارے لیے چھوڑ کے گئے ہیں ہم اسی راستے پہ انشاءاللہ اسفندیار ولی خان کی قیادت میں اپنے سفر کو جاری رکھیں گے۔ کل کی جو ہماری صوبائی ورکنگ کمیٹی کا اجلاس ہوا، میں ورکنگ کمیٹی کے تمام ساتھیوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، کیونکہ کل تفصیلی تبادلہ خیال ہوا، بہت ہی مفید ہماری مشاورت رہی، تنظیمی امور پہ ہماری بات چیت ہوئی، ملک کی اور بالخصوص بلوچستان کی سیاسی صورتحال پہ ہم نے بات کی، اور پھر آنے والے بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے بھی مشاورت کی گئی۔ آج جب میں یہاں پر بلوچستان میں موجود ہوں تو میرا فرض بنتا ہے کہ میں بلوچستان کے حوالے سے کچھ بات ضرور کروں۔ میں جب اس دن رات کو ہرنائی پہنچا تو ہرنائی کے ساتھیوں کے ساتھ، مقامی لوگوں کے ساتھ مجھے موقع ملا ملنے کا، تو مجھے حیرت بھی ہوئی اور افسوس بھی جب مجھے بتایا گیا کہ ہرنائی میں کافی سال پہلے گیس دریافت ہوئی، لیکن آج تک وہ مقامی آبادی جو ہے وہ گیس کی سہولت سے محروم ہے۔ اور میرے خیال سے یہ گلہ، یہ شکوہ، یہ صرف ہرنائی کا نہیں ہے، بلکہ میرے خیال سے، میری معلومات کے مطابق، بلوچستان کے اور بھی بہت سارے ایسے علاقے ہیں جہاں پر لوگوں کا یہی شکوہ ہے۔ عوامی نیشنل پارٹی ان سب لوگوں کی اور ان سب علاقوں کی آواز بنتے ہوئے آج ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اس ملک کو آپ نے آئین کے تحت چلانا ہے یا کہ کسی اور نظام اور قانون کے تحت چلانا ہے۔ اگر آپ نے آئین کے تحت اس ملک کو چلانا ہے تو آرٹیکل 158 آئین کا بڑا واضح ہے کہ جس صوبے میں
نیچرل گیس کا ویل ہیڈ ہوگا، سب سے پہلے اس صوبے کی ضرورت کو پوری کیا جائے گا، اور اس کے بعد بے شک جب بلوچستان کی ضرورت کو پورا کیا جائے تو پاکستان ہمارا ملک ہے، پھر یہ سہولت پورے پاکستان کے لیے حاضر ہے اور ہونی بھی چاہیے۔ جیسے کہ پختونخوا میں پانی سے جو بجلی پیدا ہوتی ہے، پختونخوا کی ضرورت کو پورا کیا جائے، اور اس ضرورت کو پورا کرنے کے بعد وہ بجلی پھر پورے پاکستان کے لیے حاضر ہے۔ لیکن یہ ناانصافی ہے کہ جہاں پر یہ وسائل دستیاب ہونے چاہیے سب سے پہلے، وہاں پر آج بھی یہ دستیاب نہیں ہے۔ اسی طریقے سے مجھے بتایا گیا کہ شاید پاکستان بننے سے پہلے ان علاقوں میں کوئلہ دریافت ہوا تھا، اور مجھے سن کر حیرت ہوئی اور افسوس بھی ہوا جب مجھے بتایا